بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن فور گرلز. آپ لوگ خیریت سے ہوں گے؟ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. جو ہے گولڈ کے نیکلس ہیں، برائڈل نیکلس. اگر آپ اپنی ویڈنگ پر گولڈ کا نیکلس دینا چاہتی ہیں، خوبصورت سا ہیوی زبردست ڈیزائنس میں، تو آپ کو میری ویڈیو سے آئیڈیاز ملتے رہیں گے نیکلس کے فیشن کے مطابق. ایوری تھنگ سے آپ کو آئیڈیاز ملیں گے. یہ دیکھیں بہت خوبصورت ہے. اس کے ساتھ آپ دیکھیں سمپل اسٹائل میں ایئر رنگس ہیں. اگر آپ اپنی ویڈنگ پر اس طرح کر لیں تو یہ بھی بہت دستہ ہے. یہ ڈیزائن دیکھیں، یہ بہت خوبصورت سا ہے، یونیک ہے. رنگ بھی اس کی بیوٹیفل ڈیزائنس میں ہے. فل سیٹ آپ کو مل رہے ہیں برائڈل. اگر آپ چاہتی ہیں آپ ایسا بنوائیں تو آپ ایزی لی آئیڈیاز لے کر بنوا سکتی ہیں. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں. چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں. اس سے مل کر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا. اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں. مجھے دعا میں یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو کی اجازت دیں. اللہ حافظ.